أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم اللہ تعالیٰ اس آیت میں ارشاد فرمائے لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کیا چیز خرچ کیا کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیجئے کہ جو کچھ مال تم کو صرف کرنا ہو ماں باپ کا حق ہے اور رشتہ داروں کا حق ہے اور یتیموں اور مسکینوں کا حق ہے اور مسافر کا اور جو تم نیک کام کرو گے اللہ تعالیٰ کو اس کی خوب خبر ہے اس آیت میں مال کن پر خرچ کیا جائے یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے ایک سوال کا جواب دیا گیا انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کیا تھا کہ ہم کیا خرچ کریں جواب یہ ملا تھا کہ تمہاری ہمت حالات پر موقوف ہے کیا اور کتنا خرچ کرو ہم تو یہ بتلا دیتے ہیں کہ کن لوگوں پر خرچ کرو وہ تمہاری مرضی ہے کتنا کرنا ہے زیادہ یا کم بس یہ بتلا رہے ہیں کن لوگوں پر خرچ کرو تو سنو ماں باپ کے اوپر خرچ کرو قریبی رشتہ دار یتیموں محتاجوں ضرورت مند مسافروں پر خرچ کرو اور تمہارے اس خرچ کرنے کو اللہ تعالی خوب جانتے ہیں تم جیسی نیت کرو گے ویسا ہی اس کا بدلہ پاؤ گے